Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. ग्रुप के 3 गलीज से मेंबर्स, एक बरेलवी मुशरिक, एक शाहिद अली और एक सरदार खान, जो कि जाहिर सी बात है इस मामलात में रहते हैं कि पैसे कहाँ से मिल जाएं, कैसे मिल जाएं। बरेलवी मुशरिक को बाकायदा फंडिंग दी जा रही है कि आर्य समाज पे तरह तरह के इल्ज़ामात लगाने हैं, बहतान लगाने हैं और इस तरह के मामलात करने हैं कि एक आर्या उसकी बातें सुने और पलटे में बदले में मज़हब इस्लाम के रहनुमाओं की तौहीन या इंसल्ट की जाए। बहरहाल वो हमारा वतीरा नहीं है। हम इन्हीं लोगों की गिलाज़त की वजह से, गंदगी की वजह से जवाब में प्रोग्राम कर रहे हैं और स्वामी दयानंद सरस्वती जी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रिगार्डिंग जानकारी देना अब हमारा फ़र्ज़ ऐन बन जाता है। और उन्होंने डिफरेंट रिलीजन्स पे काफ़ी तहकीकात की हैं और लगभग सभी रिलीजन्स में जो कमियाँ उन्होंने पाई उनके नज़रिए में वो उन्होंने उजागर भी की हैं, सवालात रखे हैं और सवालात लगभग सभी धर्मों से पूछे हैं। बट यहाँ पे जो लोग एतराज़ात उठा रहे हैं या इंसल्ट करना चाहते हैं वो क्योंकि मुसलमान तबके से मतलब रखते हैं, हालांकि ये लोग भी 1000 फ़िरक़ों में बटे हुए हैं और सब एक दूसरे को काफिर कहते हैं, लेकिन अल्टीमेटली कहलाते तो मुसलमान ही हैं। कहलाते तो रब्बुल आलमीन के फॉलोअर हैं, कहलाते तो रहमतुल लिल आलमीन के फॉलोअर हैं। तो बहरहाल इन लोगों को जवाब देने के लिए हम स्वामी दयानंद सरस्वती जी के प्रोग्रामों की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें सबसे पहले उनका अपना तारुफ हम कराएंगे और उसके बाद मज़हब इस्लाम या मुसलमानों के रिगार्डिंग उनके जो सवालात हैं एक सवाल रोज़ की बुनियाद पे पेश करेंगे। ये अजीम रहनुमा स्वामी दयानंद सरस्वती जी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 12 फरवरी 1824 को इस दुनिया फ़ानी में आए, यानी कि उन्होंने जन्म लिया और 30 अक्टूबर 1883 को वो वफ़ात पा गए। वो भारत के एक अजीम समाजी रहनुमा, मजहबी मुसलह और आर्य समाज के बानी थे। उन्होंने हिंदू मज़हब की इस्लाह की, तौहीद पर जोर दिया, ज़ात पात की सख्तियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और वेदों की तालीमात को आम किया। उनकी मशहूर तसरीफ़ सत्यार्थ प्रकाश है। उनकी इब्तदाई ज़िंदगी स्वामी दयानंद सरस्वती जी का असल नाम मूल शंकर तिवारी था। वो गुजरात के इलाके मोरवी के कस्बे टनकारा में एक खुशहाल ब्राह्मण ख़ानदान में पैदा हुए थे। उनके वालिद एक सरकारी ओहदेदार थे। इब्तदाई उम्र में ही मूल शंकर जी ने संस्कृत और वैदिक उलूम में महारत हासिल कर ली थी। तो माशाल्लाह एक लगभग रजवाड़ा जिसे कहा जा सकता है उस ख़ानदान में इनका जन्म हुआ और माशाल्लाह वो जद्दी पुश्ती रईस थे। मजहबी बेदारी और सन्यास, बहुत कम उम्र में ही एक रात शिव महारात्रि के दौरान पूजा करते हुए उन्होंने देखा कि एक चूहा घर में पूजा करते हुए उन्होंने देखा कि एक चूहा मूर्ति पर चढ़कर खा रहा है। इस वाक़े से उनका बुत परस्ती से एतमाद ही उठ गया और वो सच्चाई की तलाश में घर बार छोड़कर 1846 में सन्यासी बन गए। उन्होंने कई सालों तक हिमालय और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में घूमकर योगा और वेदों का मुताला किया। आर्य समाज का क़याम और इस्लाहात। अप्रैल 1875 को बम्बई में स्वामी जी ने आर्य समाज की बुनियाद रखी। आर्य समाज का बुनियादी मकसद वेदों की बुत परस्ती, मुख्तसर वेदों की बातों को उजागर करना, बुत परस्ती की मुखालफत करना और सभी लोगों को ये आह्वान करना कि वो वेदास की तरफ वापस लौट जाएं, क्योंकि वेदास ही की तालीमात सच्ची हैं, बुनियादी हैं और असल हैं। वैदिक तालीमात का प्रचार प्रसार उन्होंने ज़िंदगी का मिशन बना लिया और सभी लोगों को उनकी बुराइयों से पाक करने का अज़्म लिया। स्वामी दयानंद सरस्वती जी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़ात पात की पुरज़ोर मुखालफत की। ज़ात पात की मुखालफत की, छूत छात की शदीद मजम्मत की, ख़वातीन की तालीमात पे ज़ोर दिया और ये बताया कि ख़वातीन ही की बुनियाद होती है अगली जनरेशन की। बच्चा उन्हीं की कोख में पलता है, उन्हीं की गोद में तरबियत पाता है। तो औरतों का खुसूसी तौर से तालीम याफ्ता होना बिल्कुल ज़रूरी है, निहायत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि औरतों को मर्दों के बराबर हुकूक मिलने चाहिए
اور حقوق دلوانے کے لیے انہوں نے پرزور جدوجہد بھی وہ کرتے رہے۔ توحید، ایک خدا کی عبادت پر زور دیا اور توہم پرستی کو ختم کیا۔ ہندوستانی نوجوانوں کو جدید اور ویدک تعلیم اسکولوں ڈی اے وی روشناس کرانے کے لیے ڈی اے وی اور کالجوں کی بنیاد رکھی، اور آج بھی تقریباً ہر شہر میں جگہ جگہ ڈی اے وی کالج ہیں۔ ان کا ایک اپنا معیار ہے، پورے شہر میں جہاں بھی ہوتے ہیں ڈی اے وی کا ایک کریز ہوتا ہے، سب لوگوں کو ڈی اے وی میں ایڈمیشن مل جائے تو بہت کچھ مل جائے۔ سوامی دیانند سرسوتی جی نے ویسے تو کئی کتابیں لکھی ہیں، پر ان کی اہم اور بنیادی کتاب ستیارتھ پرکاش ہے، جس میں اردو میں مطلب سچائی کی روشنی بنتی ہے، جو ہندی میں لکھی گئی ہے، اور اس میں انہوں نے تقریباً تمام باتوں کو اجاگر کیا ہے، اپنے خیالات کو اجاگر کیا، اور تبھی مذہبی باتوں کی جو انہوں نے کمیاں پائی وہ اس میں پیش کی۔ یہ مختصر تعارف ہو گیا سوامی دیانند سرسوتی جی علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، وہ معاف کرنے والا اور دیالو ہے، یعنی کہ رحم دل ہے۔ مسلمان لوگ ایسا کہتے ہیں کہ یہ قرآن خدا کا کلام ہے، پرنتو اس اسٹیٹمنٹ سے صاف لکھتا ہے کہ بنانے والا لکھنے والا کوئی اور ہی ہے، کیونکہ اگر پرمیشور نے بنایا ہوتا تو وہ یہ کبھی نہیں کہتا کہ پرمیشور کے نام سے شروع کرتا ہوں، بلکہ کہتا کہ منشیوں کو تاکید کرنے کے لیے، ان کو صلاح دینے کے لیے، ان کو اچھی تعلیم و تربیت دینے کے لیے شروع کرتا ہوں، ایسا کہتا۔ لیکن یہ کہنا کہ پرمیشور کے نام سے شروع کرتا ہوں تو پرمیشور کا کلام کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے وہ رحمان اور رحیم، جو کہ پرانیوں کو یعنی کہ جانداروں کو مارنے کا حکم دیتا ہے، ان کو تڑپا تڑپا کر، کتوں سے بھی لکھا ہوا ہے کہ کتوں کو بھی یوز کیا جا سکتا ہے شکار کرتے تب، تو اس جانور کو جن کو کتا چیر پھاڑ پائے گا کتنی تکلیف ہوگی، تو ایسا دیالو رحمان رحیم ایسے حکم کیسے دے سکتا ہے، اور اپنی ہی تخلیق، اپنی ہی مخلوقات کو کاٹنے، مارنے، چیتڑے اڑانے کا حکم کیسے دے سکتا ہے؟ اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں پرمیشور کے نام پر اچھی باتوں کو شروع کرتا ہوں، برو باتوں کا نہیں۔ جو بری باتیں ہیں وہ کس کے نام سے شروع ہوں گی؟ تو اس اسٹیٹمنٹ میں ہی گول مال ہے، کیونکہ چوری، جاری، زناکاری، دھوکہ دہی اور بے ایمانی کی باتیں کرنا، تو کیا وہ بھی پرمیشور کے نام سے شروع کی جائیں؟ اسی سے دیکھ لیں کہ قصائی عادی مسلمان جو گائے وغیرہ کے گلے کاٹنے میں بھی بسم اللہ کا وچن پڑھتے ہیں، یعنی کہ جب وہ جانوروں کو گلے کاٹتے ہیں تو بسم اللہ پڑھتے ہیں، بلکہ میں اور بتا دوں آگے کہ وہ پڑھتے ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو اب یہ مسلمانوں کا خدا ہے، نہ رحمان رہا نہ رحیم رہا۔ رحیم کے بھی پڑخچے اڑ جاتے ہیں اس طرح، رحمان کے بھی پڑخچے اڑ جاتے ہیں جب اس کا حکم یہ والا آتا ہے کہ جانوروں کو گلے کاٹ دو اور کتوں کو ان پہ چھوڑ دو۔ تو یہ اپنے آپ ہی جو نظر شناس لوگ ہیں یا نیوٹرل لوگ ہیں وہ اس کو اسی حساب سے پڑھیں، اور جوابات مانگیں ان کے عالموں، فاضلوں، مفتیوں، مولویوں، یا جو کوئی بھی پوسٹ ان کے رہ جاتی ہوں، یا بریلوی مشرق سے بھی کہیں کہ وہ گالیاں دینا تو چھوڑ گئے اور اس کے جوابات دے۔ ایک آریہ اس سے کبھی بھی بات نہیں کرے گا، وہ اس متضاد بات کو کلیئر کرے، یا وہ جو دو اور دلال پال رکھے ہیں اور اسے اب اگلے 100 یورو تو ملنے کے نہیں، یہ ہماری گارنٹی ہے۔ بہرحال پہلا سوال یہ ہے کہ جب وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، جانوروں کے گلے کاٹنے کا حکم کیوں دے رہا ہے، جانوروں پہ کتے چھوڑنے کا حکم کیوں دے رہا ہے؟ اس بات کو بتایا جائے کہ وہ رحمان رحیم ہے یا کہ قاتل ہے، یا یہ کہ انتہا پسندانہ کارروائی کرتا ہے۔ ٹوٹلی اس کا نچوڑ یہ نکلتا ہے، بتائیں۔ شکریہ۔ اب انشاءاللہ ایک سوال ہم ایک دن میں کر دیا کریں گے، اور اگلے دن 24 گھنٹے تک ان پہ ٹائم ہے۔ تمام ممبرز، تمام عالم دین، تمام اسکالرز، خاص طور سے اسلامی، اس پوائنٹ پہ اپنے جوابات دے سکتے ہیں۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایڈمنس موڈ پرووائڈ کیا جائے تو ایڈمنس موڈ دے سکتے ہیں، بٹ یہ ہے کہ اب ہمیں بکواس، تعویلات وہ کچھ نہیں چاہیے۔ ایک اسٹریٹ فارورڈ کوشچن آیا ہے اور اسٹریٹ فارورڈ آنسر دیا جائے۔
کیونکہ ابھی سوالوں کی سیریز ہے، یہ قرآن شریف کے پہلی آیت کا پہلا ہی پیج لگ بھگ لگا ہے ابھی، اور پورا قرآن شریف ہمارے سوابی جی نے پڑھا ہے، تو ظاہر سی بات ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سوال یا اعتراضات کتنے ہوں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔